السلام علیکم، کیا حال ہے سب کا؟ امید ہے سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو آج میں تھوڑا باہر نکلا، موسم اچھا تھا، تو موسم اگر اچھا ہو تو دل پہ بھی تھوڑا سا اثر پڑتا ہے، تو باہر نکلتا ہوں، کوئی لائنیں ذہن میں آتی ہیں تو گنگنا دیتا ہوں، آپ کو سنا دیتا ہوں۔ نہ ہی میں کوئی شاعر ہوں، نہ ہی بڑا بندہ ہوں، بس جو دل پہ آتا ہے کہہ دیتا ہوں، چاہے کسی کو اچھا لگے چاہے برا لگے۔ جی باقی خوش رہا کریں، اپنا خیال رکھا کریں، دوسروں کا خیال رکھا کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ جی آج کا موضوع ہے کمر کا شکوہ، جیسے وہ علامہ اقبال نے لکھا تھا نا شکوہ، اور پھر اس کا جواب شکوہ لکھا تھا، تو آج جو ہے نا کمر نے شکوہ لکھا ہے، تو عرض ہے۔ نہ ہی اب وہ پہلے سا انتظار رہا، نہ ہی اب وہ پہلے سا انتظار رہا، نہ ہی اب وہ پہلے سا پیار رہا، نہ ہی اب وہ پہلے سا دل رہا، نہ ہی اب وہ پہلے سا دلدار رہا۔ ملے اتنے غم کہ غم غم نہ رہا، ملے اتنے غم کہ غم غم نہ رہا، نہ ہی اب پہلے سا کوئی غم خار رہا، نہ ہی اب وہ پہلی سی چاہت رہی، نہ ہی اب وہ پہلے سا قرار رہا۔ اڑ گئی ساری نیندیں، اڑ گئی ساری نیندیں، نہ ہی اب وہ پہلے سا خمار رہا۔ چاہا ہے تجھ کو اس قدر ٹوٹ کے، چاہا ہے تجھ کو اس قدر ٹوٹ کے، پھر بھی ہمارا بے وفاؤں میں شمار رہا۔ برباد ہوئے تیری قربت کی خاطر، پھر بھی تنہائی کے ہاتھوں لاچار رہا۔ تیری دید کی خاطر میں مشکلوں کی، تیری دید کی خاطر میں مشکلوں کی، نت نئی صورتوں سے عمر بھر دوچار رہا۔ اب بات بات پہ روٹھ جاتے ہو، اب بات بات پہ روٹھ جاتے ہو، تجھ میں نہ وہ پہلے سا یار رہا، تجھ میں نہ وہ پہلے سا یار رہا۔ ٹوٹا کچھ ایسا ملاقاتوں کا سلسلہ، ٹوٹا کچھ ایسا ملاقاتوں کا سلسلہ، پھر نہ وہ کبھی سلسلہ وار رہا۔ نہ اب وہ پہلے سے معاملات رہے، نہ اب وہ پہلے سے معاملات رہے، نہ ہی وہ پہلے سا رشتہ ہموار رہا۔ کھائی ہیں جس کی خاطر کئی چوٹیں، کھائی ہیں جس کی خاطر کئی چوٹیں، جانے کیوں وہ ہم سے عمر بھر بیزار رہا، جانے کیوں وہ ہم سے عمر بھر بیزار رہا۔ نہ ہی اب وہ پہلے سا بانک پن رہا، نہ ہی اب وہ پہلے سا بانک پن رہا، اور نہ ہی اس کا وہ پہلے سا نکھار رہا۔ نہ ہی اب وہ پہلی سی فرصتیں رہیں، نہ ہی اب وہ پہلی سی فرصتیں رہیں، نہ ہی میں اب وہ پہلے سا اشک نامدار رہا۔ زندگی کی تلخیوں نے یوں لپیٹا مجھے کہ، زندگی کی تلخیوں نے یوں لپیٹا مجھے کہ، نہ ہی اب جان رہی، نہ پہلے سا کوئی جان نثار رہا۔ نہ ہی اب جان رہی، نہ ہی پہلے سا کوئی جان نثار رہا۔ ہوئے اب اتنے معتبر ہم کے، ہوئے اب اتنے معتبر ہم کے، نہ ہی اعتبار رہا اور نہ کوئی گناہگار رہا، نہ ہی اعتبار رہا اور نہ کوئی گناہگار رہا۔ ملے اتنے زخم کے پتھر بن گئے، ملے اتنے زخم کے پتھر بن گئے، نہ ہی اب میں کبھی راتوں کو اشک بار رہا۔ یہاں تو اب خام خواہ بنا لیتے ہیں دشمنیاں، یہاں تو اب خام خواہ بنا لیتے ہیں دشمنیاں، تبھی تو میں ان ساری روایتوں سے فرار رہا۔ چاہا اس نے اتنی شدت سے کہ، چاہا اس نے اتنی شدت سے کہ، نہ میں بے اختیار رہا، نہ وہ با اختیار رہا۔ رہے اداس بچھڑ کر ایک دوسرے سے، رہے اداس بچھڑ کر ایک دوسرے سے،
مجھے بھی اقرار نہ ملا وہ بھی بے قرار رہا نہ وہ پہلے سا دل رہا اور نہ ہی دلدار رہا نہ وہ پہلے سا پیار رہا نہ وہ پہلے سا اظہار رہا نہ وہ دل رہا نہ اب وہ دل رہا نہ میں دلدار رہا نہ وہ پہلے والا پیار رہا نہ وہ پہلے والا ہزار رہا